من يبقى في كذا اللهم
بے خودی بے سبب نہیں خالق کچھ تو ہے جس کی پردہداری ہے. سورہ اخلاص نہیں پڑھا گیا, آیت الکرسی نہیں پڑھی گئی, آیت کریمہ نہیں پڑھی گئی, الحمدللہ سبحان اللہ سے نہیں کہا گیا. سب سے پہلے جو قرآن نے عوام کی آواز دی جا رہی ہے وہ اللہ اور